बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। निगरान वज़ीर आज़म को कैसे इंतखाब किया जाता है, मुंतखब किया जाता है और 224 आर्टिकल क्या कहता है। तो हमारे पास आज के जो कुछ आइनी आर्टिकल्स हैं उनको हम देखेंगे। तो 224 आर्टिकल का जो 8 क्लॉज है वो ये कहता है कि अगर नेशनल असम्बली या प्रोविंशियल असम्बली जो है वो डिज़ोल्व कर दी जाती है और डिज़ोल्व करने के बाद फिर जो इलेक्शंस हैं वो 90 डेज़ के अंदर अंदर मुनक्किद होने चाहिए। अगर वैसे ही मुद्दत पूरी हो जाए तो फिर उसके लिए 60 डेज़ के अंदर इलेक्शन होते हैं। अगर डिज़ोल्व हो तो फिर एक माह बढ़ा दिया जाता है, 30 डेज़ बढ़ा दी जाती है, 90 डेज़ में होती है। ठीक है, तो पहले ये बात हो जाती है। फिर आर्टिकल 224 का जो A1A है वो क्या कहता है। तो आर्टिकल 224 का 1A कहता है कि अगर प्रेसिडेंट विद द कंसल्टेशन ऑफ PM असम्बली डिज़ोल्व करता है और असम्बली डिज़ोल्व करने के लिए जो आर्टिकल वो इस्तेमाल करता है 58 है, या फिर किसी सूबे का गवर्नर CM के चीफ मिनिस्टर के कहने के मुताबिक या कंसल्टेशन से अगर करता है और आर्टिकल 102 का इस्तेमाल करके डिज़ोल्व करता है। तो एक बात ज़हन में रख लें कि 58 के ज़रिए असम्बलीज़ नेशनल असम्बली डिज़ोल्व होती हैं। ठीक है, और जो आर्टिकल 112 है उसके ज़रिए गवर्नर जो है वो प्रोविंशियल असम्बली को डिज़ोल्व कर सकता है। तो अगर ये डिज़ोल्व कर दिया हो जाए तो उसके बाद फिर क्वेश्चन अगला ये पैदा होता है कि CM कौन रहेगा और उसको जो न्यू CM है यानी केयर टेकर CM है वो कैसे मुंतखब किया जाएगा। तो उसका स्टेप 1 जो है वो बहुत ही सिंपल है। स्टेप 1 ये है कि आपने जो प्रेसिडेंट होगा वो प्राइम मिनिस्टर से, जो प्राइम मिनिस्टर फारिग हो रहा है वो, और लीडर ऑफ द अपोजिशन जो उस असम्बली के अंदर लीडर ऑफ द अपोजिशन था वो है, और वो दोनों जो है अपनी मशावरत के साथ जो है एक जो नुमाइंदा होगा उसको वो केयर टेकर PM बनाएंगे, दोनों मशावरत के साथ। ठीक है, तो ये सिंपल सी बात जो है वो कहता है, कौन कहता है, केयर टेकर PM बनाया जाएगा। ठीक है, तो ये आपका आर्टिकल 1A सिंपल सी बात करता है। इसके बरक्स अगर आप गवर्नर की बात करें, प्रोविंशियल असम्बलीज़ की बात करें, तो उसके अंदर हमारे पास चीफ मिनिस्टर होगा और जो हाउस ऑफ द अपोजिशन लीडर होगा, जो भी प्रोविंशियल असम्बली का जो अपोजिशन लीडर होगा वो दोनों अपनी कंसल्टेशन से एक बंदा अपना केयर टेकर CM मुंतखब करेंगे। तो ये इन 1A आर्टिकल के अंदर बात लिखी हुई है। ठीक है जी, नेक्स्ट बात आती है कि अगर चीफ मिनिस्टर और अपोजिशन लीडर प्रोविंशियल असम्बली में, और अगर चीफ मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर और अपोजिशन नेशनल असम्बली में, नेशनल असम्बली के जो हैं वो अगर नॉट एग्री हों कि हमने नहीं बनाना, मतलब उनकी बात पे इत्तफाक राय नहीं होता, तो उसके लिए फिर आर्टिकल 224A इस्तेमाल होता है। यानी अगर स्टेप 1 में ये है कि PM और अपोजिशन लीडर अगर मुशावरत से एग्री ना हो किसी भी एक केयर टेकर के नाम पे, तो फिर 224 लगेगा। अब 224 क्या है उसको हम देखते हैं। इसके साथ यहाँ पर ये पैराग्राफ के अंदर मज़ीद ये बात लिखी है कि अगर केयर टेकर बना दिया जाए, अगर बन जाए, फॉर एग्जांपल इन्हीं के मुशावरत से बन जाए या बाद में बने, 224 आर्टिकल से बने, तो वो जो केयर टेकर है वो कैबिनेट फिर वो अपनी खुद ही बनाएगा। ठीक है, वो उसको अपॉइंट खुद ही करेगा। सही है। इसी तरह सेम टू फॉर द प्रोविंशियल असम्बलीज़। तो स्टेप 1 ये है कि प्राइम मिनिस्टर और अपोजिशन लीडर मशावरत से केयर टेकर बनाएंगे। अगर वो पूरा नहीं होता तो फिर क्या होगा, उसके लिए आर्टिकल 224 है जो कि अभी मैं थोड़ा सा बताऊंगा आपको। अच्छा, इसके साथ मज़ीद ये लिखा है कि आपने जब भी कोई केयर टेकर कैबिनेट का बनाना है या किसी भी चीज़ का बनाना है, चीफ मिनिस्टर बनाना है, तो उसमें ये ख़ास ख्याल रखना है कि वो उसमें कोई फैमिली मेम्बर्स ना हो या ऐसा मेंबर ना हो जो इलेक्शन लड़ रहा हो। तो ये 1B के अंदर बात है कि किसी ऐसे बंदे को आपने मुंतखब नहीं करना जो इलेक्शन ख़ुद लड़ रहा हो या वो उसका फैमिली मेम्बर कोई है वो इलेक्शन लड़ रहा हो। तो ठीक है, तो ये नॉट एलिजिबल हैं फॉर द केयर टेकर कैबिनेट। ठीक है जी। अब आ जाए 224 आर्टिकल जो मैं बात कर रहा था। तो 224 आर्टिकल तब लागू होता है जब स्टेप 1 जो है वो कंप्लीट नहीं होता, यानी अपोजिशन लीडर प्लस प्राइम मिनिस्टर जो है वो नहीं इस चीज़ पर आते, मुत्तफिक होते, नॉट एग्री करते, तो फिर आर्टिकल 24 लागू होता है। अब आर्टिकल 224A क्या कहता है, वो ये कहता है कि स्टेप 2 पे आ जाओ। स्टेप 2 में क्या होगा, फिर स्पीकर जो होगा, ठीक है, किस चीज़ का,
نیشنل اسمبلی کا اسپیکر. نیشنل اسمبلی کا اسپیکر ایک کمیٹی بنائے گا جس طرح پارلیمنٹری کمیٹی ہوتی ہے. اس کمیٹی کے اندر وہ 8 ممبرز رکھے گا. 4 ممبرز ہوں گے گورنمنٹ کے جو مطلب حکومت ختم ہوئی ہے جس کی, اور 4 ہوں گے کس کے, اپوزیشن کے. اور وہ آپس میں بیٹھ کے مشاورت سے ایک بندہ یہ اپنا اناؤنس کریں گے, ایک بندہ یہ اناؤنس کریں گے, اور ان دونوں کی وہ مشاورت سے فائنل کریں گے, ایک بندے کا نام دیں گے. تو یہ سٹیپ 2 ہے کہ پارلیمنٹری کمیٹی بنائی جائے گی. ٹھیک ہے. اس کے بعد سٹیپ 2 کو اگر مزید سمجھے تو, اور یہ ان کے پاس 3 ڈیز ہوتے ہیں, 3 ڈیز کے اندر یہ آپ نے کام کرنا ہے. اگر پیچھے بھی جائیں تو یہ جو سٹیپ 1 تھا اس کے لیے بھی 3 ڈیز ہی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو 3 دن تھے اپوزیشن اور پرائم منسٹر پہ بحث کرنے کے. اگر وہ ایگری نہیں ہوتے تو پھر سٹیپ 2 میں آ جاتے ہیں اسپیکر. اسپیکر کیا کرتا ہے, پارلیمنٹری کمیٹی بناتا ہے. کمیٹی میں 4 بندے گورنمنٹ کے ڈالتا ہے, 4 بندے اپوزیشن کے ڈالتا ہے. اس میں یہ بات بھی بتاتا چلوں کہ 4 جو بندے گورنمنٹ کے ہیں یا اپوزیشن کے ہیں, اس میں سینٹ کے بندے بھی ہو سکتے ہیں. سینٹ کے بندوں سے کو بھی انوالو کیا جا سکتا ہے اس میں, وہ بنا کر ایکولی ریپرزنٹیشن کے ساتھ. ٹھیک ہے جی. اسی طرح جو چیف منسٹر ہے اور اپوزیشن لیڈر ہیں, اگر وہ بھی ایگری نہیں ہوتے تو سیم اسی طرح جو اسپیکر ہوگا پروونشل اسمبلی کا, وہ بھی اسی طرح 224 آرٹیکل کو استعمال کرتے ہوئے ایک کمیٹی بنائے گا. بٹ اس کی کمیٹی میں یہ ہوگا کہ 3 گورنمنٹ کے بندے ہوں گے اور 3 ہی بندے ہوں گے اپوزیشن کے. اور اس طرح کر کے یہ 6 بندے جو ہیں یہ ڈیسائیڈ کریں گے. ایک بندہ یہ اپنا دیں گے, ایک بندہ یہ دیں گے, اور اس میں سے پھر ایک جو ہے وہ چیف منسٹر کو وہ سلیکٹ کریں گے. ان کے پاس بھی 3 ڈیز ہوں گے. تو یہاں پر آپ کو پتہ لگ گیا کہ جو اسپیکر بنائے گا, اگر پروونشل اسمبلی کے بنائے گا تو اس کے 6 ٹوٹل بندے ہوں گے 3 کر کے, اور اگر نیشنل اسمبلی کے اسپیکر ہے تو وہ 4 کر کے پرائم منسٹر کیئر ٹیکر کے ڈیسیژن کریں گے. اور اب 224 کا جو آرٹیکل آگے کلاس 3 ہے وہ سمپل سے یہ کہتا ہے کہ اگر سٹیپ 1 بھی فیل ہو جائے, سٹیپ 2 بھی فیل ہو جائے, پارلیمنٹری کمیٹی بھی نہیں بنا سکتی, تو اگر یہ 3 دن لگا دیں اور ان سے بھی کام نہ ہو, پھر یہ 3 دن لگا کے کمیٹی بھی نہ لگا سکے, تو پھر سٹیپ 3 ہوتا ہے. سٹیپ 3 کے اندر کیا ہوتا ہے, سٹیپ 3 کے اندر پھر الیکشن کمیشن جو ہے وہ نام ان سے بس بتاتا ہے کہ مجھے بس 2 نام بتا دو, وہ کون ہو. ایک نام ہوگا کس کا, اپوزیشن اپنی طرف سے ظاہر کرے گی کہ بھائی یہ بندہ اس کو میں نے بنانا ہے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر, اور ایک ہے گورنمنٹ جو جا رہی ہوگی یا ختم ہوئی ہوگی ریسنٹلی, تو وہ کہے گی کہ بھائی ایک بندہ یہ میرا ہے, اس کو آپ نے بنانا ہے. تو پھر الیکشن کمیشن کا فیصلہ ہے کہ وہ چاہے اپوزیشن کے نامینیٹڈ بندے کو پرائم منسٹر بنا دے, کیئر ٹیکر پرائم منسٹر بنا دے, یا گورنر کے بنا دے. تو لاسٹ ہو جاتا ہے الیکشن کمیشن کے پاس فیصلہ, اور الیکشن کمیشن پھر اس کے اوپر اپنا ورڈکٹ دیتی ہے اور ایک بندے کو نامینیٹ کر دیتی ہے. اب اس پہ ٹوٹلی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کس کو کرے گا. اس کے لیے اس کے پاس ٹائم کتنا ہوتا ہے, سٹیپ 3 کے پاس یہ ٹائم ہوتا ہے 2 ڈیز. اور تو اٹس مین کہ آپ کا جو پرائم منسٹر ہے وہ 3 ڈیز کے اندر خود صلاح صفائی سے کرے گا اپوزیشن لیڈر کے ساتھ مشاورت کے ساتھ. اگر نہیں کامیاب ہوتا تو پھر کمیٹی 3 ڈیز کے لیے کرے گی. اگر کمیٹی بھی نہیں کامیاب ہوتی تو پھر الیکشن کمیشن 2 دن کے اندر فیصلہ کر کے سنا کے وہ مارے گا, اور وہ فائنل ہوگا. اس کے اوپر پھر کوئی بھی جو ہے انگلی نہیں اٹھا سکے گا. تو یہ سٹیپ 3 ہوگا. اس دوران یہ جو دن گزرے ہیں 3 + 3 6 اور 6 اور 2 8, ٹھیک ہے, تو 8 ڈیز کے اندر اندر یہ سارا سسٹم ہو جائے گا. اگر 8 ڈیز کے اندر یہ نہیں مطلب ہو جائے گا تو 8 ڈیز تک پی ایم کون رہے گا. تو یہ آرٹیکل 4 جو ہے 224A کا جو 4 کلاز ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جب تک یہ نیا پی ایم ڈیزائن نہیں ہو جاتا تو جو پرانا پی ایم تھا وہی ہولڈ کرے گا آفس. تو اس لحاظ سے عمران خان ابھی 7-8 دن تک جو ہیں وہ مزید ہولڈ کریں گے آفس. باقی سپریم کورٹ کا جو ورڈکٹ ہے اور جو رولنگ کے خلاف بات چل رہی ہے وہ ایک الگ موضوع بحث ہے. تو کیئر ٹیکر بنانے کا یہ طریقہ کار ہے جو میں نے آپ کے سامنے سارے بتا دیے ہیں. تو دیٹ واز آور ویڈیو. اگر آپ ہمارے واٹس ایپ گروپ کا حصہ بننا چاہتے ہیں, جوائن کرنا چاہتے ہیں, تو یار یہ نمبر ہے, اس پر رابطہ کریں اور یہ ساری چیزیں آپ کو مل جائیں گی. معمولی سی اس کی رجسٹریشن فیس ہوگی. دیٹس اٹ. رضوان افضل سائننگ آف. باقی جتنی بھی آپ کو ویڈیوز وغیرہ ہیں وہ یہاں پر کرنٹ افیئر کی مل جائیں گی. باقی یہ, اور یہاں پہ چینل بھی سبسکرائب ہوگا. دیٹس اٹ. اللہ حافظ.